8 अक्टूबर 2023 नॉर्दर्न इसराइल का एक मिलिट्री बेस इसराइली आर्मी के सोल्जर्स लाइन में खड़े हुए हैं। उनके कंधों पर इसराइली फ्लैग लगा हुआ है। उन्हीं के दरमियान एक यंग ऑफिसर अपने यूनिट को ऑर्डर्स दे रहा होता है। वो द्रूज कम्युनिटी से ताल्लुक रखते हैं। कुछ ही घंटों बाद उसकी यूनिट गाजा बॉर्डर की तरफ रवाना हो जाती है। लेकिन इस कहानी की सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि उस ऑफिसर के रिश्तेदार सिर्फ इसराइल में नहीं रहते, उसके कुछ दूर के रिश्तेदार सीरिया के द्रूज विलेजेस में रहते हैं, कुछ लेबनान में और कुछ ऐसे इलाकों में रहते हैं जो इस्राएली स्टेट को अपना दुश्मन समझते हैं। सोचो, एक ही कौम, एक ही नस्ल और कभी कभी एक ही खानदान, लेकिन अलग अलग सरहदें, अलग अलग परचम और अलग अलग वफादारियां। इसी से एक ऐसी कहानी शुरू होती है जो पहली नजर में समझना बहुत मुश्किल लगती है। अक्सर लोग समझते हैं कि द्रूज सिर्फ इस्लाम का एक सेक्टर है, लेकिन असल कहानी इससे काफी ज्यादा पेचीदा है। द्रूज फेथ की बुनियाद 11वीं सेंचुरी में फातिमिद इजिप्ट के दौर में रखी गई थी। इस मजहब ने इस्लाम से कुछ बिलीफ जरूर लिए, लेकिन साथ ही ग्रीक फिलॉसफी, ग्नोस्टिसिज्म यानी पुरानी रूहानी और फलसफी रिवायतों और दूसरी टीचिंग से भी असरात कबूल किए। इसीलिए दुनिया के बहुत से मुस्लिम स्कॉलर्स द्रूज को इस्लाम का हिस्सा नहीं मानते, जबकि बहुत से द्रूज अपनी तारीखी जड़ों को इस्लाम से जुड़ा हुआ देखते हैं। इस कम्युनिटी की एक और बहुत अनोखी बात यह है कि द्रूज किसी नए शख्स को अपने मजहब में कन्वर्ट नहीं करते, यानी कोई बाहर का इंसान द्रूज नहीं बन सकता। और अगर कोई द्रूज फैमिली में पैदा होता है तो उसकी मजहबी पहचान भी पैदाइश के साथ ही तय हो जाती है। आप खुद सोचो, दुनिया के सबसे छोटे रिलीजियस ग्रुप्स में एक होने के बावजूद ये कम्युनिटी लगभग 1000 साल से इसी तरह अपनी पहचान को बचाए हुए है। लेकिन यकीन मानो, ये इस कहानी के सबसे दिलचस्प हिस्सा भी नहीं है। असल कहानी तो अब शुरू होती है। इस वीडियो में हम 3 अहम सवालों का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम जानेंगे कि द्रूज फेथ असल में कैसे पैदा हुआ और क्यों इसके जो असली रिलीजियस टेक्स्ट हैं, जो इनकी जो सेक्रेड बुक्स हैं, वो सिर्फ चंद लोग ही पढ़ सकते हैं, बाकी लोग नहीं पढ़ सकते। क्यों? आखिर क्या वजह है कि द्रूज कम्युनिटी के ज्यादातर मेंबर्स को भी अपने मजहब की तमाम रिलीजियस टीचिंग्स और थियोलॉजी की पूरी तफसील नहीं बताई जाती। उसके बाद हम समझेंगे कि इसराइल के द्रूज अरब होने के बावजूद इसराइली आर्मी में कंपलसरी मिलिट्री सर्विस क्यों करते हैं। कंपलसरी मिलिट्री सर्विस का मतलब है कि आर्मी में खिदमत करना उनके लिए कानूनी तौर पर लाजमी है। हैरानी की बात यह है कि इसराइल के ज्यादातर अरब सिटीजन्स पर यह कानून लागू नहीं होता, तो फिर सिर्फ द्रूज कम्युनिटी के साथ ऐसा क्यों हुआ भाई, और इस फैसले ने उनकी पहचान को किस तरह बदल दिया। और आखिर में हम उन फैमिलीज की कहानी भी देखेंगे जिनके रिश्तेदार इसराइल, सीरिया और लेबनान में रहते हैं। एक ही खून, एक ही नस्ल और कभी कभी एक ही खानदान, लेकिन मुख्तलिफ परचम, मुख्तलिफ कस्में और कभी कभी एक दूसरे के बिल्कुल मुकाबिल। और फिर सबसे बड़ा सवाल सामने आता है, जब एक कौम को हर तरफ से कभी अपना कहा जाए और कभी गैर समझा जाए, तो आखिर वो खुद को किस तरफ का समझे। मतलब आपको लग रहा होगा द्रूज जो हैं वो मुस्लिम्स हैं, ऐसा नहीं है, द्रूज मुस्लिम्स नहीं है। लेकिन जो द्रूज के साथ जो इसराइल में हो रहा है वो बहुत ज़्यादा ना तकलीफ दह बात है, जो कि मैं बताने वाला हूँ। क्योंकि देखो ना, अगर कोई कम्युनिटी अपने मजहब में नए लोगों को शामिल ही ना करे तो फिर वो 1000 साल तक जिंदा कैसे रहती है। द्रूज कम्युनिटी की कहानी शायद इसी सवाल से शुरू होती है। देखो, द्रूज फेथ की बुनियाद लगभग 1017 एडी के आसपास फातिमिद खलीफात के दौर में रखी गई। इस मूवमेंट के सबसे अहम नामों में हमजा इब्न अली का जिक्र मिलता है। द्रूज कम्युनिटी उन्हें अपने बुनियादी रूहानी रहनुमाओं में से एक मानती है। लेकिन सिर्फ कुछ ही सालों बाद एक बहुत बड़ा फैसला हुआ। दावत यानी नए लोगों को इस मजहब में शामिल होने की दावत देना हमेशा के लिए बंद कर दिया गया। आज भी कोई बाहर का शख्स द्रूज नहीं बन सकता, और अगर कोई द्रूज अपना मजहब छोड़ दे तो बाद में वापस इस कम्युनिटी का हिस्सा भी नहीं बन सकता। इसी वजह से दुनिया भर में द्रूज कम्युनिटी की तादाद सिर्फ तकरीबन 10 लाख के करीब है। उनकी अक्सरियत सीरिया, लेबनान और इसराइल में रहती है। इस कम्युनिटी की सबसे अनोखी बात सिर्फ ये नहीं है। हैरानी की बात यह है कि द्रूज कम्युनिटी के अंदर भी हर शख्स को अपने मजहब की पूरी रिलीजियस तालीम नहीं दी जाती। सिर्फ एक छोटा सा ग्रुप जिसे अकल कहा जाता है, UQQAL, अकल, असली रिलीजियस बुक्स और टीचिंग्स को पढ़ सकते हैं। मतलब अकल को ही ये फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है कि वो इस द्रूज रिलीजन की बुक्स को पढ़ सकते हैं, बाकी कोई नहीं। जबकि जो अक्सरियत है ना, जो द्रूज कम्युनिटी में अक्सरियत है, उसे जुहुल कहा जाता है। वो अपनी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारती है लेकिन मजहब की गहरी थियोलॉजी और तमाम राज नहीं जानती। अब यहीं से वो पहलू शुरू होता है जिसने सदियों से बाहर के लोगों को उलझा कर रखा हुआ है। द्रूज कम्युनिटी को समझने में सबसे बड़ी गलती ये होती है कि लोग उन्हें सिर्फ इस्लाम के नजरिए से देखते हैं। हकीकत ये है कि द्रूज फेथ की जो तारीखी जड़ें हैं वो इस्लाम से जुड़ी हुई हैं, लेकिन वक्त के साथ इसने अपनी अलग पहचान बना ली। इस मजहब
میں قرآن کا ذکر بھی ملتا ہے، لیکن ساتھ ہی گریک فلسفی، نیو پلاٹونزم اور گنوسٹک آئیڈیاز یعنی پرانی فلسفی اور روحانی روایتوں، ان سب کا بھی اثر نظر آتا ہے۔ دروز بلیفز کا ایک اہم حصہ ری اینکرنیشن ہے۔ ری اینکرنیشن کا مطلب ہے یہ عقیدہ کہ انسان کی روح موت کے بعد دوبارہ کسی اور انسان کی شکل میں پیدا ہوتی ہے۔ یہ دروز کی جو کمیونٹی ہے ان کا ماننا ہے کہ مرنے کے بعد جو اس کی روح ہے وہ کسی دوسرے انسان میں شفٹ ہوتی ہے۔ یہ بلیف مین اسٹریم سنی اور شیعہ اسلام سے مختلف مانا جاتا ہے، اسی لیے بہت سے مسلم اسکالرز دروز کو اسلام کا حصہ نہیں مانتے۔ دوسری طرف بہت سے دروز اپنی تاریخی جڑوں کو اسلامک سیولائزیشن سے جڑا ہوا دیکھتی ہے، لیکن سب سے زیادہ حیرانی لوگوں کو ایک اور بہت کڑک بات پر ہوتی ہے۔ آپ کو پتہ ہے دروز کمیونٹی اکثر جس ملک میں رہتی ہے نا اس کے ساتھ وفاداری کو بہت اہمیت دیتی ہے، کیونکہ ان کی کتاب میں لکھا ہوتا ہے کہ آپ جہاں پر رہ رہے ہو آپ کو اسی کو اپنا سمجھنا ہے، بھلے وہاں پر آپ کا کتنی دشمنی کیوں نہ ہو رہی ہو، آپ کو ہر ممکن کوشش کرنی ہے اس ایریا کی حفاظت کرنے کی، اس کنٹری کی حفاظت کرنے کی۔ اسی لیے سیریا کے دروز اور اسرائیل کے دروز کی سیاسی پوزیشن اکثر ایک جیسی نہیں ہوتی۔ مذہب ایک ہو سکتا ہے لیکن نیشنل آئیڈینٹی بالکل مختلف ہو سکتی ہے، اور اسی نیشنل آئیڈینٹی نے ایک ایسا فیصلہ پیدا کیا جس نے پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ سوچو، ایک عرب آفیسر اسرائیلی آرمی کی یونیفارم پہن کر غازہ کی طرف جا رہے ہیں۔ یہ کسی فلم کا سین نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے۔ 1956 سے اسرائیل کے دروز مردوں کے لیے کمپلسری ملٹری سروس یعنی آرمی میں خدمت کرنا قانونی طور پر لازمی ہے۔ حیرانی کی بات یہ ہے کہ یہ قانون اسرائیل کے زیادہ تر عرب سٹیزنز پر لاگو نہیں ہوتا۔ اسی وجہ سے اسرائیلی دروز آرمی، پولیس اور انٹیلیجنس ایجنسیز میں نمایاں تعداد میں نظر آتے ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 کے بعد جب جنگ شروع ہوئی تو کئی دروز سولجرز بھی اسرائیلی آرمی کے ساتھ آپریشنز میں شامل ہوئے۔ کچھ دروز آفیسرز جنگ کے دوران مارے گئے اور ان کی فیونرلز اسرائیل کے دروز ویلیجز میں اسٹیٹ آنرز کے ساتھ کی گئی، یعنی انہیں حکومتی احترام کے ساتھ دفن کیا گیا۔ لیکن اس کہانی کے سب سے بھاری پہلو کچھ اور ہے۔ آپ کو پتہ ہے ویسٹ بینک اور ناردرن اسرائیل کے کچھ علاقوں میں ایسے دروز فیملیز بھی ہیں جن کے دور کے رشتہ دار سیریا میں رہتے ہیں۔ ایک ہی خاندان کے کچھ لوگ اسرائیل یونیفارم پہنتے ہیں اور کچھ سیرین پاسپورٹ رکھتے ہیں۔ سرحد نے ان کے خون کا رشتہ تو نہیں بدلا لیکن ان کی وفاداریاں ضرور الگ کر دی ہیں، اور پھر ہم اس جگہ پر پہنچتے ہیں جہاں آئیڈینٹی صرف پرسنل چوائس نہیں رہتی۔ گولانی ہائٹس کا ایک گاؤں ہے مجدال شمس، یہ سیریا کی سرحد سے صرف کچھ ہی میٹر دور ہے۔ یہاں بہت سے دروز فیملیز رہتی ہیں جن کے رشتہ دار سرحد کے دوسری طرف سیریا میں۔ 1967 کے بعد جب گولان ہائٹس پر اسرائیل کا کنٹرول ہوا تو یہ سرحد ان فیملیز کے درمیان دیوار بن گئی۔ کئی سالوں تک یہاں ایک بہت عجیب منظر دیکھنے کو ملتا تھا۔ سرحد کے دونوں طرف فیملیز پہاڑیوں پر کھڑی ہوتی اور لاؤڈ سپیکر کے ذریعے ایک دوسرے سے بات کرتی۔ اس جگہ کو لوگ شاؤٹنگ ہل کے نام سے جانتے ہیں۔ وہ نہ ایک دوسرے کے گلے مل سکتے تھے نہ ہاتھ ملا سکتے تھے، بس آوازوں سے ایک دوسرے کو ہم کلام کر سکتے تھے۔ ہاں، صرف ان کی آواز سرحد پار جا سکتی تھی۔ آج بھی گولان ہائٹس کے کچھ دروز اپنی پہچان کو سیرین مانتے ہیں، جبکہ اسرائیل کے دوسرے دروز خود کو اسرائیلی اسٹیٹ کا حصہ سمجھتے ہیں۔ ایک ہی فیتھ، ایک ہی اینسیسٹری، یعنی ایک ہی سب کچھ۔ لیکن جب ان سے پوچھا جائے کہ وہ کس ملک سے تعلق رکھتے ہیں تو جواب بالکل الگ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے دروز کمیونٹی جو ہے وہ اس کو سمجھنا صرف مذہب کا سوال نہیں ہے، یہ اس لمحے کا سوال ہے جب خون کا رشتہ، سرحد اور عقیدہ ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کے سامنے آ کھڑے ہو۔ اب چلو آپ کو دروز کمیونٹی کے بارے میں کچھ حیران کن فیکٹس بتاتا ہوں جو شاید نہیں پکا آپ کو حیران کرنے والے۔ اسرائیل، سیریا اور لیبنان کے دروز ایک ہی ریلیجیس کمیونٹی کا حصہ ہیں، لیکن عرب ملک میں ان کی سیاسی وفاداری الگ، یعنی ایک ہی فیتھ کے لوگ کبھی کبھی مختلف آرمیز میں بھی سرو کرتے ہیں۔ مذہب ایک ہوتا ہے لیکن ملک الگ ہوتا ہے۔ 1982 کے لیبنان وار کے دوران یہ بات اور بھی واضح نظر آئی۔ اس جنگ میں دروز ملیٹریز اور دروز سویلینز مختلف سیاسی کیمپس میں بانٹ دیے گئے۔ سوچو، ایک ہی کمیونٹی کے لوگ ایک ہی کانفلکٹ میں الگ الگ الائنسز کا حصہ بن گئے۔ مذہب ایک تھا لیکن سیاست الگ۔ ہر سال اپریل کے مہینے میں ناردرن اسرائیل میں نبی شعیب کا زیارت میلہ لگا۔ یہ دروز کمیونٹی کا سب سے بڑا ریلیجیس گیدرنگ مانا جاتا ہے۔ اسی جگہ کو دروز اپنا سب سے مقدس مقام سمجھتے ہیں۔ لیکن حیرانی کی بات یہ ہے کہ سیریا اور لیبنان کے بہت سے دروز سیاسی حالات کی وجہ سے وہاں آسانی سے نہیں پہنچ پاتے۔ اور ایک آخری فیکٹ شاید سب سے زیادہ سوچنے پر مجبور کرتے ہیں۔ 1967 کے بعد گولان ہائٹس کے کئی دروز ریزیڈنٹس نے اسرائیلی سٹیزن شپ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ آج بھی ان میں سے بہت سے لوگ جو ہیں وہ پرماننٹ ریزیڈنٹس ہیں لیکن اسرائیلی سٹیزنز نہیں ہیں، یعنی ایک ہی علاقے میں رہتے ہیں، وہیں ٹیکس دیتے ہیں، وہیں روزمرہ کی زندگی گزارتے ہیں، لیکن اپنی سیاسی پہچان بالکل الگ رکھتے ہیں۔ شاید اسی لیے دروز کمیونٹی کی کہانی صرف اس بات کی نہیں ہے کہ وہ مسلم ہے یا نہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ جب تاریخ، سرحدیں اور سیاست مل کر ایک کمیونٹی کو ٹکڑوں میں بانٹ دیں تو انسان اپنی پہچان کس بنیاد پر طے کرتا ہے؟
کبھی مذہب سب سے پہلے آتے ہیں، کبھی ملک، اور کبھی ان دونوں کے درمیان پوری زندگی کا ایک خاموش بوجھ چلتا رہے۔ اب میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں، بہت ہی ہائپوتھیٹیکل سوال ہے۔ اگر آپ کا کوئی جاننے والا دروز ہوتا اور آپ کے اپنے رشتہ دار دو مختلف ملکوں کی یونیفارمز پہن کر ایک دوسرے کے سامنے کھڑے ہوتے تو آپ سب سے پہلے کس سے وفاداری نبھاتے ہیں؟ اپنے مذہب سے، مطلب اس رشتہ دار کے مذہب سے، اپنے ملک سے، یا اپنے خاندان سے؟ میں نے بڑا عجیب سوال کیا، مجھے نہیں پتا، پتہ نا مجھے